स्वीडन के खूबसूरत कैपिटल स्टॉकहोम से आरफ कसाना आपसे मुखातब है। और आज के व्लॉग में हम स्वीडन की सिटीज़नशिप के हवाले से बात करेंगे, खुसूसी तौर पे उन लोगों के लिए जिन्होंने इस वक्त अप्लाई कर रखा है और वो फैसले का इंतज़ार कर रहे हैं। और वो इस लिहाज से भी परेशान हैं कि जो नया कानून आ रहा है, जो इस अप्रैल के महीने में स्वीडिश पार्लियामेंट में ज़ेर बहस आएगा, और अगर पार्लियामेंट ने अप्रूव कर दिया और वो 6 जून से जो है वो नाफिज होगा। और जिन लोगों ने अभी इस वक्त अप्लाई कर रखा है नेशनलिटीज़ के लिए, अगर 6 जून तक उनकी एप्लीकेशंस पे कोई डिसीजन ना आया तो उनको फिर जो नए जो रूल्स बनेंगे उनके तहत जो है वो फैसला होगा। अब इसके खिलाफ एक स्वीडन में मुहिम चल रही है कि जो ट्रांजिशनल रूल्स हैं उनको शामिल करवाया जाए। मकसद ये है कि जिन लोगों ने ऑलरेडी 6 जून से पहले अप्लाई किया हो उन पे जो है वो नया कानून नाफिज ना हो। तो आज के व्लॉग में हम तफसील से इस बारे में बात करते हैं कि ये जो मुहिम चल रही है ये क्या ये कामयाब हो सकती है, और दूसरा ये कि पार्लियामेंट में इस वक्त पोजीशन क्या है। क्या ये जो नया कानून हुकूमत ला रही है, जो 4 जमातें, क्या ये कानून पास हो सकेगा या नहीं हो सकेगा, पार्टी पोजीशन क्या है। और इस के हवाले से तमाम तर तफसीलात जो हैं वो आज के इस व्लॉग में शामिल होंगी। तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही अहम है जिन्होंने नेशनलिटी के लिए अप्लाई किया हुआ है, वो अपनी दरख्वास्तों के फैसले का इंतज़ार कर रहे हैं। तो उन सब के लिए आज की तफसीलात को जानना जो है वो बहुत ही अहम होगा। और इसमें बुनियादी चीज़ जो मैंने कही है कि इस जो नया कानून आ रहा है 6 जून से, उसके खिलाफ यहाँ पे एक जो है वो मुहिम शुरू हुई है। और वो चाहते हैं कि जो हुकूमत जो है वो ट्रांजिशनल रूल्स जो है उनको शामिल करे। तो सूरत हाल ये है कि हुकूमत ने जो कानून का ड्राफ्ट जो है वो पार्लियामेंट में पेश करना है, उसमें ट्रांजिशनल रूल्स शामिल नहीं हैं। यानी उसमें ये कहा गया है कि अगर 6 जून तक जिन एप्लीकेशंस पे डिसीजन नहीं होगा वो नए कानून पे आएंगे। हालांकि जो सरकारी इंक्वायरी कमेटी थी जिसने हुकूमत को अपनी रिकमेंडेशंस दी थी नेशनलिटी के हवाले से, उन्होंने ये कहा था कि जो पुरानी एप्लीकेशंस हैं उनको जो है वो उससे निकाल दिया जाए, यानी उन पे पुराने कानून के तहत जो है वो फैसला किया जाए। तो ट्रांजिशनल रूल्स सादा लफ्ज़ों में ये होते हैं कि जिन लोगों ने ऑलरेडी सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर रखा है उन पे जो है वो पुराने कानून के तहत ही फैसला हो। यानी उन पे जो स्वीडिश ज़बान की जो कंडीशन है, या सोसाइटी के हवाले से टेस्ट है, या जो जॉब रिक्वायरमेंट है, ये नहीं होनी चाहिए। और इसमें तकरीबन 1 लाख के करीब लोग हैं जिन्होंने जो है वो अप्लाई कर रखा है। कई लोगों ने तो 3-3 4-4 साल से भी ज़्यादा अप्लाई कर रखा है। और अगर ट्रांजिशनल रूल्स उसमें शामिल ना हुए तो फिर उन लोगों के लिए आपको पता है कि फिर जो एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है वो लंबा हो जाएगा। यानी उनको 5 से 8 साल तक के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। स्वीडिश लैंग्वेज का उनको टेस्ट देना पड़ेगा। स्वीडिश सोसाइटी के हवाले से एक टेस्ट होगा जो सिविक या शरीयत के हवाले से, यानी मुआशरे के हवाले से। फिर उनकी जो आमदनी है वो अपनी तनख्वाह से, जॉब से, वो तकरीबन 20,000 हो। तो सादा लफ्ज़ों में उन लोगों के लिए बहुत बड़ी जो है वो रिक्वायरमेंट्स आ जाएंगी। उन इंतज़ार का जो है वो मामला लंबा हो जाएगा। इसके खिलाफ जो है वो मुहिम शुरू हुई। हालांकि जैसे मैंने शुरू में कहा कि सरकारी इंक्वायरी कमेटी ने ये हुकूमत को रिकमेंडेशन दी, सिफारिश दी कि आप उन लोगों को निकाल दें, लेकिन हुकूमत ने ऐसा नहीं किया। तो फिर इसके खिलाफ यहाँ स्वीडन में एक फेयर ट्रांजिशन, यानी कह लें कि उन लोगों के साथ इंसाफ होना चाहिए, एक कंपेन जो है वो शुरू हुई। और मीडिया ने इस मसले को उठाया, बहुत से लोगों ने इसमें जो है वो उस पिटिशंस पे साइन किए। जो पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं उनको ईमेल्स की गई, क्योंकि उन्होंने फैसला करना है। स्वीडन में हर फैसला जो पार्लियामेंट करती है। सियासतदानों को जो है वो कायल करने की कोशिश की गई, उन पे जो है वो दबाव भी डाला गया, और इसका असर भी हुआ। और सियासी सूरत हाल जो है वो अब मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, जिससे आप जान सकेंगे कि ये जो मुहिम थी इसका क्या असर हुआ। और यहाँ पे होता है, आपको पता है, पिछले 2-3 महीने पहले यहाँ पे एक फैमिली को डिपोर्ट किया जा रहा था जिसपे ज़बरदस्त मुजाहरे हुए। फिर टीन एज डेपुटेशन का मसला था, वो भी इस प्रेशर की मुहिम की वजह से जो है वो रुक गया। तो जब भी कोई इस किस्म का मामला होता है, हमारे लोगों को भी उसमें शामिल होने चाहिए। जैसे इमिग्रेशन के लिए मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे हुए, अब मुझे नहीं याद कि हमारे जो लोग हैं वो उनमें शरीक हुए या नहीं, बल्कि उनको होना चाहिए था। अब जो सियासी सूरत हाल है इस हवाले से, जो सिटीजनशिप का जो कानून आ रहा है, इसमें जो इस वक्त हुकूमत में 4 जमातें हैं वो उसकी फेवर में हैं, और जो अपोजिशन की 4 जमातें हैं
وہ اس کی فیور میں نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ یہ ٹرانزیشنل رول اس میں نہیں ہونی چاہیے. یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ اس میں حالانکہ سوشل ڈیموکریٹ جو پارٹی ہے جو سب سے بڑی ہے، اس نے کئی جو بل تھے مائگریشن کے حوالے سے انہوں نے حکومت کا جو ہے وہ ساتھ دیا تھا، جیسے یہ جو سیلری بڑی ہے ورک پرمٹ کی. لیکن یہاں پہ جو چاروں جماعتیں ہیں، سوشل ڈیموکریٹ، گرین پارٹی اور اس کے بعد لیفٹ پارٹی اور سینٹر پارٹی، وہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں، اور یہ بڑی کامیابی ہے. اب آگے کیا ہو رہا ہے؟ آگے یہ ہو رہا ہے کہ 14 اپریل کو پارلیمنٹ کی جو کمیٹی ہے وہ اس بل کو فائنل کرے گی. آپ اس کے پاس ہے، وہ اس کو دیکھ رہے ہیں، اور اس کو فائنل کرنے کے بعد پھر یہ پروسیس چلے گا، اور 29 اپریل کو پارلیمنٹ میں ووٹنگ ہونی ہے کہ جناب یہ بل پاس ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. اچھا، اگر پارلیمنٹ میں جو اپوزیشن کی 4 جماعتیں ہیں ان کو جو ہے وہ تھوڑی اور مل گئی یعنی مدد جو حکومتی کچھ اراکین پارلیمنٹ کی طرف سے، تو پھر جو ہے وہ یہ ٹرانزیشنل رول نئے قانون کا حصہ بن جائیں گے. پھر جن لوگوں نے اپلائی کر رکھا ہے ان کو پریشانی نہیں ہوگی، وہ پرانے قانون کے تحت ہی ان کا فیصلہ ہوگا. اور اگر نہ ہوا تو پھر 6 جون کو یہ نافذ ہو جانا ہے. 6 جون کے بعد اس میں جو ہے ان کو بھی وہ سارا کچھ کرنا پڑے گا. اب اس وقت پارلیمنٹ کی پوزیشن کیا ہے، یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، اس پہ میں بات کرتا ہوں، آپ لوگوں کو اس میں یقیناً دلچسپی ہوگی. کیا اپوزیشن جیت سکتی ہے؟ یہ مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں. یعنی یہ حکومت کی جو خواہش ہے یہ پرانے اپلیکیشنز پہ بھی نیا قانون نافذ کرنے کی، یہ ناکام ہو سکتی ہے، اور پارلیمنٹ جو ہے وہ اپوزیشن والے وہ بھی اس کے حق میں جو کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو سویڈش پارلیمنٹ ہے اس میں جو حکومت اور ان کی جو اتحادی جماعت ہے سویڈش ڈیموکریٹس، ان کے 176 ووٹ ہیں. 176 ممبرز جو ہیں وہ چاروں حکومتی جماعتوں کے ہیں، جبکہ جو اپوزیشن پارٹیز ہیں حزب اختلاف، ان کے جو ووٹ ہیں 173 ہیں، 173. تو مقابلہ ہے 176 ورسز 173، 176 ورسز 173. اچھا، اب حکومت کے اگر 2 پارلیمنٹ کے ممبر اس کے خلاف ووٹ دے دیں، اپنی پارٹی لائن کے خلاف دے دیں، تو اس کا مطلب قانون پھر بدل جائے گا، پاس نہیں ہوا. صرف 2 ممبر چاہیے. کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ عام طور پہ سویڈن میں جو ممبر پارلیمنٹ ہوتے ہیں وہ اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ نہیں دیتے، انہوں نے اپنی پارٹی کے مطابق دینا ہوتا ہے، لیکن ان پہ کوئی قانونی پابندی نہیں ہے، یعنی یہ فلور کراسنگ نہیں اس پہ آتی. اچھا، اس میں جو انٹرسٹنگ صورتحال یہ ہے کہ اس وقت جو لبرل پارٹی ہے اس میں اختلافات موجود ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جو لبرل پارٹی کی جو لیڈر تھی شمینہ محمسن، انہوں نے ایس ڈی کے ساتھ یہ معاہدہ کر لیا کہ اگر وہ حکومت اگلی بنی تو ہم ان کے ساتھ حکومت بنا لیں گے. اس کی وجہ سے لبرل پارٹی کے کئی جو ممبر پارلیمنٹ ہیں جو اس وقت پارلیمنٹ میں موجود ہیں، انہوں نے کہا جی کہ ہم اگلے انتخابات لبرل پارٹی سے نہیں لڑیں گے، ہم پارٹی چھوڑ دیں گے. اور انہوں نے کہا جی کہ اب تو ہم نے چونکہ پارٹی چھوڑ دینی ہے، ہم نے اگلے الیکشن نہیں لڑنے. تو ان کے لیے اب کوئی یہ نہیں ہے کہ پارٹی ان کے خلاف کوئی ایکشن لے یا نہ لے، تو یہ ایک موقع ہو سکتا ہے. اچھا، اس میں ایک اور بات ہے، سویڈن میں جو پارلیمنٹ میں ووٹنگ ہوتی ہے، اگر کوئی ممبر پارلیمنٹ ایبسنٹ ہو تو اس کا بیلنس بھی دوسرے یعنی ممبر پارلیمنٹ سے کیا جاتا ہے. یعنی پارٹی اس سسٹم کو استعمال کرتے ہوئے جو ہے وہ اس معاملے کو روک سکتی ہے، یعنی اس میں ووٹنگ کے لیے وہ نہ آئیں. اور اس میں جو ہے وہ لبرل پارٹی کے کم سے کم 3 پارلیمنٹ کے ممبرز ایسے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ وہ اگلے انتخابات نہیں لڑیں گے، اور وہ اگر اس بل کے خلاف ووٹ دے دیں، جن میں یعقوب اولف گولڈ اور سیسیلیا رون اور ہیلینے ودنجونگ، یہ 3 شامل ہیں. اگر یہ 3 جو ہیں وہ اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ دے دیں اور اپوزیشن کے ساتھ مل جائیں تو یہ بل بالکل پاس نہیں ہوگا، پھر یہ بل اڑ جائے گا، اور یہ بہت بڑی امید ہے. لیکن اگر یہ بھی نہیں ہوتا تو پھر بھی امید ختم نہیں ہوتی، کیونکہ اگر اپوزیشن ہار جاتی ہے اور یہ قانون پاس ہو جاتا ہے تو پھر بھی جو ہے وہ سینٹر پارٹی نے کہا ہے کہ اگر اگلی حکومت بنتی ہے ہماری اور ہم سوشل ڈیموکریٹ کے ساتھ جو ہے گورنمنٹ بناتے ہیں تو ہم 2 مہینے کے اندر اندر اس قانون کو بدل دیں گے. تو مطلب یہ ہے کہ یہ پھر بھی بدل جائے گا، اور پھر یہ مائگریشن ایجنسی پہ جو ہے وہ بہت بڑا ان کے لیے پریشر آ جائے گا کہ پہلے ایک قانون بنا ہے پھر دوسرا قانون بن رہا ہے. بہرحال اس میں جو ہے وہ 2 امیدیں جو ہیں وہ بھی قائم ہیں. یہ پرانے اپلیکینٹس جو تقریباً 1 لاکھ کے قریب ہوں گے، ان کو پرانے قانون کے تحت ہی نیشنلٹی کا پروسیس کیا جائے گا.
تو جناب یہ تمام تر تفصیلات ہیں، اور ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر رکھا ہے، فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں، یا وہ لوگ جو ابھی 6 جون سے پہلے پہلے اپلائی کریں گے، ان کے لیے یہ حوصلہ افزا جو ہے وہ امید افزا میں سمجھتا ہوں ولاگ ہے۔ آپ بتائیے اس ولاگ کے حوالے سے آپ کی رائے کیا ہے؟ اور دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے، جیسے پہلے بھی میں نے ایک ولاگ میں کہا تھا کہ ہمارے لوگ جو ہے اپنے ووٹ کا حق استعمال نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ قوانین بنتے ہیں جو ان کے لیے سخت ہیں۔ یہ صرف اس وقت پارلیمنٹ میں 3 جو ہے وہ ایم پیز جو ہیں وہ اپوزیشن کے پاس کم ہیں، اور ہمارے علاقوں میں جو ووٹنگ کی شرح تھی وہ 30% کم تھی سویڈش علاقوں سے۔ اگر ہمارے لوگوں نے ووٹ دیے ہوتے تو آج یہ صورتحال نہ ہوتی۔ آپ کا اس حوالے سے کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ۔